أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ويقولون آمنا بالله وبالرسول وأطعنا ثم يتولى فريق منهم من بعد ذلك وما أولئك بالمؤمنين وإذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم إذا فريق منهم معرضون وإن يكن لهم الحق يأتوا إليه مذعنين أفي قلوبهم مرض أم ارتابوا أم يخافون أن يحيف الله عليهم ورسوله بل أولئك هم الظالمون صدق الله العظيم. ان آیات کا ترجمہ یہ ہے، اور بعض لوگ کہتے ہیں ہم اللہ پر اور رسول پر ایمان لائے اور ان کا حکم مان لیا، پھر اس کے بعد ان میں سے ایک فرقہ پھر جاتا ہے اور یہ لوگ صاحب ایمان ہی نہیں ہیں، اور جب ان کو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف بلایا جاتا ہے تاکہ رسول اللہ ان کا معاملہ چکا دیں یعنی ان کے درمیان فیصلہ کر دیں، تو ان میں سے ایک فرقہ منہ پھیر لیتا ہے، اور اگر معاملہ حق ہو اور ان کو پہنچتا ہو تو ان کی طرف مطیع ہو کر چلے آتے ہیں. کیا ان کے دلوں میں بیماری ہے، یا یہ شک میں ہیں، یا ان کو یہ خوف ہے کہ اللہ اور اس کے رسول ان کے حکم میں ظلم کریں گے، بلکہ یہ خود ظالم ہیں. گزشتہ آیات میں اللہ رب العزت نے یہ فرمایا تھا کہ حق کا راستہ روشن اور واضح ہے، لیکن توفیق اور ہدایت اللہ کے ہاتھ میں ہے. واللہ یہدی من یشاء الی صراط مستقیم، اللہ جسے چاہتا ہے اس کو صراط مستقیم یعنی سیدھے رستے کی ہدایت عطا فرماتا ہے، اور اللہ رب العزت کو معلوم ہے کہ کون ہے جو ہدایت حاصل کریں گے اور ان کو ہدایت ملے گی، اور کون ہے جو ہدایت حاصل کرنے کی کوشش ہی نہیں کرتے. تو آج کی تلاوت کردہ آیت میں اللہ رب العزت نے ان دونوں فریقوں کی تفصیل بیان فرمائی کہ ایک گروہ تو ایسا ہے جو زبان سے تو ایمان کا دعویٰ کرتا ہے اور اطاعت کا دعویٰ کرتا ہے، مگر دل ایمان اور اطاعت سے بالکل خالی ہے، اور یہ گروہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں منافقین کا گروہ کہلاتا تھا، جو کہ باوجود واضح نشانیوں کے سیدھی راہ پر نہ چلے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فیصلوں کو دل و جان سے تسلیم نہ کرتے تھے. ان آیات کے آغاز میں اسی پہلے گروہ کا ذکر فرمایا، اور مفسرین نے ان حضرات کا پس منظر اور شان نزول یہ تحریر فرمایا کہ مدینہ منورہ میں ایک بشر نامی منافق تھا، اس کا ایک یہودی کے ساتھ جھگڑا ہو گیا، تو یہودی نے کہا چلو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جا کر فیصلہ کرواتے ہیں، مگر بشر نامی منافق نے اسے قبول نہ کیا، بلکہ کعب ابن اشرف یہودی کے پاس جانے اور ان سے فیصلہ کرانے کی تجویز پیش کی. یہ کعب ابن اشرف یہود کا سردار تھا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور مسلمانوں کا سخت دشمن تھا. یہ بڑی عجیب بات تھی کہ یہودی تو اپنے سردار کو چھوڑ کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فیصلے کو پسند کرتا تھا، اور اپنے آپ کو مسلمان کہلانے والا بشر منافق وہ یہودیوں کے سردار کعب ابن اشرف سے فیصلہ کرانا چاہتا تھا. وجہ اس کی یہ تھی کہ ان دونوں فریقین کو اس بات پر یقین تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حق اور انصاف کا فیصلہ فرمائیں گے اور اس فیصلے میں کسی کی رعایت نہیں فرمائیں گے. چونکہ اس جھگڑے میں یہودی حق پر تھا، اس لیے اس کو اپنے سردار کعب ابن اشرف سے زیادہ اعتماد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر تھا، اور بشر جو کہ منافق تھا غلطی اور ناحق پر تھا، اس لیے جانتا تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فیصلہ اس کے خلاف ہوگا، اگرچہ وہ سمجھتا تھا کہ میں مسلمان کہلاتا ہوں اور یہ یہودی ہے. لیکن ان دونوں کی آپس کی گفتگو کے بعد یہ طے ہوا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حاضر ہو کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ہی اس مقدمے کا فیصلہ کرانا چاہیے. مقدمہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پہنچا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پورے معاملے کی تحقیق فرمائی تو یہودی کا حق ثابت ہوا، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہودی کے حق میں فیصلہ فرما دیا. اب فیصلہ ہونے کے بعد بشر نامی منافق نے ایک نئی راہ نکالی کہ کسی طرح یہودی اس بات پر راضی ہو جائے کہ ہم یہ فیصلہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بھی کرا لیتے ہیں، تو یہودی نے اس کی اس بات کو قبول کر لیا. اصل میں بشر منافق نے یہ سمجھ رکھا تھا کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کفار کے معاملے میں سخت ہیں، اور وہ یہودی کے حق میں فیصلہ دینے کے بجائے میرے حق میں فیصلہ کر دیں گے کیونکہ میں بظاہر مسلمان ہوں،
چنانچہ یہ دونوں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس پہنچے اور یہودی نے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے پورا واقعہ بیان فرما دیا کہ اس مقدمے کا فیصلہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرما چکے ہیں، لیکن یہ شخص بشر یہ مطمئن نہیں ہے اور یہ مقدمہ آپ کے پاس لایا ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بشر منافق سے پوچھا، کیا یہ واقعہ اس طرح ہے؟ تو اس نے اقرار کیا کہ بالکل ٹھیک، یہی اسی طرح ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اچھا ذرا ٹھہرو، میں آتا ہوں۔ گھر تشریف لے گئے حضرت عمر اور ایک تلوار لے کر آئے اور اس منافق کا کام تمام کر دیا اور فرمایا، جو آدمی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فیصلے پر راضی نہ ہو تو عمر ابن خطاب کا یہی فیصلہ ہے۔ آج کی تلاوت کردہ سورہ نور کی آیت 47 میں اسی واقعے کی طرف اشارہ ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اور یہ منافق لوگ کہتے ہیں کہ ہم اللہ پر اور اس کے رسول پر ایمان لے آئے اور ہم فرما بردار ہو گئے، پھر ان میں سے ایک گروہ اس کے بعد بھی منہ موڑ لیتا ہے، یہ حقیقت میں مومن نہیں ہے، اور جب اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف بلایا جاتا ہے تاکہ رسول ان کے درمیان فیصلہ کر دیں تو ان میں سے کچھ لوگ ایک دم رخ پھیر لیتے ہیں، اور یہ بلانا اگرچہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہی کی طرف سے ہے، مگر چونکہ آپ کا ہر فیصلہ اللہ تعالیٰ کے حکم اور اللہ تعالیٰ کی منشا کے مطابق ہوتا ہے تو اس آیت میں بلانے کی نسبت اللہ ہی کی طرف کر دی گئی۔ لہذا منافقین کا حال یہ ہے کہ جب ان کا کسی دوسرے کے ذمے ہوتا ہے حق تو سر تسلیم خم کیے ہوئے بے تکلف آپ کے بلانے پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس چلے آتے ہیں، کیونکہ انہیں اطمینان ہوتا ہے کہ وہاں حق کا فیصلہ ہوگا، اسی میں ہمارا فائدہ ہے۔ اس کے بعد آج کی تلاوت کردہ آخری آیت یعنی سورہ نور کی آیت 50 میں فرمایا، افی قلوبہم مرضن، کیا ان کے دلوں میں بیماری ہے؟ ام ارتابوا، یا یہ شک کرتے ہیں؟ ام یخافون ان یحیف اللہ علیہم ورسولہ، یا ان کو یہ خوف ہے کہ اللہ اور اس کے رسول ان کے حق میں ظلم کریں گے؟ بلکہ آخری دونوں باتوں میں سے کوئی بات نہیں ہے، بلکہ کھوٹ انہی کے دلوں میں ہے اور وہی ظالم ہے، اپنی جانوں پر ظلم کرتے ہیں کہ دل سے ایمان نہیں لاتے اور اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم نہیں مانتے، اور لوگوں پر بھی ظلم کرتے ہیں کہ ناحق ان کا مال کھا جاتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فیصلے سے باز رہنے کی اور نہ ماننے کی اس آیت میں تین وجوہات ذکر کی کہ آخر یہ کیوں نہیں مانتے اللہ کے رسول کے فیصلے۔ فرمایا کہ منافقوں کا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے فیصلہ کرانے پر راضی نہ ہونا یہ تین وجوہات کے بنا پر ہے۔ نمبر ایک، یا تو کوئی خرابی خود ان کے اندر ہے، کوئی بیماری ہے، مرض ہے۔ نمبر دو، یا فیصلہ کرنے والے میں کوئی نقص ہے۔ نمبر تین، یا حق تلفی کا اندیشہ ہو، لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت، نبوت اور عدل و امانت کا تقاضا یہ ہے کہ نہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات قابل شک ہے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا کوئی بھی فیصلہ محل تہمت نہیں ہے، اس لیے دونوں آخری شقوں کی نفی یقینی ہے اور صرف پہلی بات ثابت ہوتی ہے کہ حق تعالیٰ کو نہ ماننے کے اندر اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فیصلے کو نہ ماننے میں ان منافقین کے اندر بیماری اور خرابی ہے۔ اللہ رب العزت ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور اللہ تعالیٰ کے ہر فیصلے اور ہر حکم کے آگے سر جھکانے اور اسے ماننے کی اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ دس پروگرام از دا سول پراپرٹی آف پاکستان براڈکاسٹنگ کارپوریشن اسلام آباد۔ پائریسی ان دس ریگارڈ از الیگل۔